السلام علیکم حامد میر صاحب، پچھلے 3 دنوں سے ڈرامے دیکھ رہا ہوں آپ کے مختلف فورمز پہ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے؟ وہ نہیں بھائی، نہیں، عوام پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. اگر چاہتے ہو کہ عوام تمہارے ساتھ کھڑی ہو تو پاکستانی بن کے دکھاؤ پہلے. اگر پاکستان کے دشمنوں کی زبان بولو گے، پاکستان کو لوٹنے والوں کی زبان بولو گے، پاکستان کو نقصان پہنچانے والوں کی زبان بولو گے، پاکستان کی دنیا میں ردی برابر عزت چھوڑنے والوں کی زبان بولو گے تو سرکار عوام آپ کے ساتھ نہیں کھڑی. بڑے بڑے برج گرا دیے اس قوم نے اپنی طاقت سے. آج جو یہ نائل شریف چکی پیس رہا جیل میں بیٹھا، کبھی اس نے سوچا تھا کہ اس کا مقدر یہ بنے گا؟ یہ تو فرعون تھے، بادشاہ تھے، سمجھتے تھے اپنے آپ کو اس ملک کا، باپ کی جاگیر سمجھتے تھے اس کو اپنے ملک کی، لیکن بیٹھے نا چکیاں پیس میں. وہ زرداری جو دنیا کا سب سے بڑا ڈان اور گیمر سمجھتا تھا اپنے آپ کو، نیب کے پھیرے لگا رہا ہے اور جیل میں بیٹھا ہے اس عمر کے اندر. تو سرکار کسی غلط فہمی میں مت رہیے گا. یہ دھمکیاں ٹیلی ویژن میں بیٹھ کے دینا اس کیلبری فونٹ ماسی تے نانی کا کہ جی اس نے جج کے خلاف جو ویڈیو نکالی ہے وہ ایک اور بھی نکالے گی. کیوں دنیا کو یہ نہیں بتاتے ہو کہ اس نے فوج ڈاکیومنٹس عدالت میں پیش کیے، جھوٹ بولا اس نے عدالت سے، اس کو سزا ہوئی، فورجری کی اس نے، یہ جھوٹی ہے، مکار ہے، یہ نہیں بتاؤ گے؟ آسمان شرازی کے لیے بڑا ٹیڑ میں وٹ پڑ رہے ہیں تمہارے، یہ کیوں نہیں کہتے ہو کہ بھائی وہ ایک اگر اس نے کوئی غلط نہیں کیا تو کر لے حکومت، جو تحقیق کرنی ہے اس نے وہ باعزت طور پہ بری ہو جائے گی. یہ کیوں مافیا بن جاتے ہو تم لوگ؟ اپنے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے اپنے ایجنڈے کو کیوں چلاتے ہو؟ اس ملک کے ایجنڈے کو کیوں نہیں چلاتے ہو؟ جس دن اس ملک کے ایجنڈے کو چلاؤ گے عوام اس دن تم لوگوں کے ساتھ کھڑی ہو. اس بلیخے میں نہ رہنا کہ عوام تم لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے. عوام صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. عوام صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ وہ پاکستان خان ہے اور وہ کسی کو نہیں چھوڑے گا. جس نے اس ملک کے ساتھ برا کیا وہ سزا. السلام علیکم.